یا سکتہ سکینہ ادرکنی ولا تغلقنی فی سبیل اللہ یا مالاتی یا فاطمہ اوسنی یا بنت زہرا وقت کے زہرا ادرکنی اپنی دعاؤں کی مقبولیت کے لیے اپنی شرعی حاجات کے لیے مومنین مومنات سے گزارش کروں گا کہ وہ بلند تر تلوار پڑھیں. میں ملتمس ہوں قاری القصائد جناب غلام مرتضیٰ قمبر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں فضائل و مصائب آل محمد بیان کریں اور ان کے فوراً بعد جناب ذاکر ملک تنویر علوی آف جنگ اپنے مخصوص انداز میں مصائب آل محمد بیان کریں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت نہیں جگ آف لیا آپ سے خطاب کریں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت بابا سید سرکام عباس بخاری اور ان کے فوراً بعد سردار وسیم عباس بلوچ اپنے مخصوص انداز میں شبیہ تابوت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام برآمد کرائیں گے اور اپنی دعاؤں کو مستجاب کروانے کے لیے باب الحوائج کے تابوت کو کندھا ضرور دیجیے گا. اب میں ملتمس ہوں قاری القصائد جناب غلام مرتضیٰ قمبر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور فضائل و مصائب آل محمد بیان کریں اور میں آپ سے درخواست گزاروں کہ سلطان الذاکرین جناب قمبر صاحب کے لیے اعلی مقاموں کے لیے بلند ان کی بلندی درجات کے لیے بلند تر صلوات پڑھیں. اللهم انت من الزيادة في الحكم السلام صلوات الله عليه وعلى آله من ساعات الليل والنهار وليوم بحسد وحيد ولحد وغريب دعاءات السنه وحركته وانواعات مطيعة فيها قليلا يا ابا محمد وعلى محمد صلى على محمد وعلى محمد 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 یا قربان ہو کے سونے سارا چھوٹی جی گزارش ہے کہ چلے بڑیاں نال بھائی اگر فرماؤ اتنا تھوڑا کری باؤ اختتامی بڑا دینے میں مجلس پاس دیں کتنے سونے سے مما بلا رہی ہے اچھا جی میں تو بعد میں تشریف فرماؤں کون جی سلوا اللہ اپنے اپنے رشتے چ مدد واسطے بلند سلوا صرف اور صرف ایک سلوا سے اضافہ کر لیے گردن چکائیے اور بارہ امام پاک کے ظہور کی تعزیر واسطے بلند سلوا پڑھیے. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بالخصوص بر دشمنا نے مخدومہ لانت ایک دفعہ اپنی عقیدہ کا اظہار کرو اکی بند کرو اور مخدومہ کی عظمت سے جتنی بلند پڑ سکو سلوار کرو. تابوت کی برآمدی ہے سارے احمد کریم کو مختصر یہ وقت ہے میں نے جتنا ایک وقت عطا کیا گیا میں ان شاء اللہ کوشش کرے سبھی اس سے تو بھی میں چھوڑ دینا سن سن کے آدانوں کی صدا یاد کرے گا سلامت رہے میرے بھائی جان کا جڑا سب کو پہلے گلاد ہوا پلے صاحب آؤ تو چاہیے مینو نہیں پتا بھی اگلے مترے سے بزرگ براہ کتنی دعا دینی ہے بابا جی سر چاہ کے ذرا دعا نہیں بیٹھے نو سن سن کے اعلانوں کی صدا یاد کرے گا میرے صاحب نہایت قابل اور توجہ اپنا مترا ہے سن سن کے اعلانوں کی صدا یاد کرے گا
شبیر کے احسان خدا. صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا, شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا. حسن رہنے بھائی جان, شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا. لاہور والے, شبیر نے کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو. اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے. اور کیا بات ہے میرے بزرگ بھائیوں, ہار کے کہنا اچھا نہیں. بہت مہربانی, بہت مہربانی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوات أما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسین منی و انا من الحسین. درود بر محمد و آل محمد. بلند تار صاحب تھوڑے سامنے ہے. میں جلدی جلدی نال مجھ سے امام حسین علیہ السلام کی شان دیکھ کے پیچھے چند شیر اور تار کے بابا سچا دی جناب تمام کرنے لگا. جی بھائی جان, سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا. اذان ہو جائے نا, سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا. شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا. اور شبیر نے کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو. اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے گا. ایک میرے نارا ہے پیر حسین دی اللہ سے. بہت جی حاضری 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 ان شاء اللہ تعالیٰ. اور کوئی اور بھی حکم لاؤ, کوئی ڈیوٹی کوئی امر, کلیاں بچھاڑیاں, کسی لا کر کا ترلا مل کر. بے شک بے شک بے شک کسی پہ تو چل شیئر کرنا تھا. یوں دشت نے نفع کو بسایا حسین نے, کیا بات ہے میرے گرگا بھائی. زندگی نفی پاؤنے بجاوی ماں پہ جڑت ہی تم گئی ہے لفظوں بابا سچا جی, جڑت ہی تم گئی ہے کاری گھر یوں. پھر کبھی شاہ جی پہلے تعلق سے یوں نہیں بڑا لطف ہے یوں. پھر بچتے ہیں نماز کو, پھر بتایا, پھر کن حسین نے ان ویکن والی گل بن گئی. جب شاہ حسین اس دشت کو بتایا والے دشت کن بسیا جناب سناوا. یوں دشت نے نبا کو بسایا حسین نے, یوں دشت نے نوا کو بتایا حسین نے ایک دوسرا مو اللہ بنایا حسین نے. اللہ اکبر, سلامت ہو میرے بھائی. ایک دوسرا مو اللہ بنایا حسین نے پھرا ایک ایک سطح سے تو جو جاؤں گے اس کسی کے پیچھے. ایک دوسرا مو اللہ بنایا حسین نے کتنی وحشتناک تھی بازی. اور کیا
ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਦਿਲੋਂ ਦੁਆ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਦੇ ਪੂਲ ਚੰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸੀ ਪਾਉਣ ਇਤਨੀ ਪਹਿਸ਼ਤ ਨਾ ਸੀ ਪਾਤੀ ਕਿ ਨਾ ਮੁਮਕਿਨ ਸੀ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਸੀ ਆਬਾਦੀ ਲਈ ਹੋਇਆ ਗਿਆ ਕਰੋੜਾਂ ਸਲਾਮ ਮਿਲੇਗਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦੀਵਾਨਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਸਲਾਮ ਮਿਲੇਗਾ ਬਜ਼ੁਰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਆਉਣੇ ਦਿਵਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਉਤਾਰ ਦੀ ਕਸਮੇ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲਿਓ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਦੇ ਕਿਤਨੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਨਾਲ ਸੀ ਪਾਤੀ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਸੀ ਆਬਾਦੀ ਲੇਕਿਨ ਹੋਇਆ ਗਿਆ ਕਿਤਨੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਨਾਲ ਸੀ ਪਾਤੀ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਸੀ ਆਬਾਦੀ ਲੇਕਿਨ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਜਬ ਖੂਨ ਉਸ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮਿਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਮਾਲਕਾ ਬੜੇ ਕਸੀਤੇ ਦਿੱਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ੇਰ ਦਿੱਤੇ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨੀ ਪਿਆ ਨਿਤ ਨਿਤ ਮਾਲਕ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਉਹਦੇ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹਰ ਸੱਚ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਹੱਕਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਨਾਊਦ ਬਿਲਾ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਹਮਤ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਰਸੂਲੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਵਿਦਿਆ ਨਹੀਂ ਬਈ ਹਾਲਾਤ ਵਾ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਨਾ ਕਰਦੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਪੇ ਪੜਨਾ ਹੱਥ ਪੇ ਸਰ ਕਟਵਾਣੇ ਵਾਲਾ ਬਾਤਿਲ ਸੇ ਟਕਰਾਣੇ ਵਾਲਾ ਬਈ ਇੰਤਹਾਈ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖਣਾ ਮੈਂ ਹੂੰ ਹੁਸੈਨ ਪੇ ਨਾਮ ਨਬੀ ਹੈ ਨਵੀ ਐਵੇਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਸਤਖੰਡ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਹੋ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਨਾਮ ਕਬੀਰ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਸਿਨਾ ਪੇ ਠਕਰਾਂ ਜੋ ਬੜਾ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਸਿਨਾ ਪੇ ਠਕਰਾਂ ਜੋ ਬੜਾ ਇਸਿਆਨ ਵਾਲਾ ਤਾਗ ਮਿਟਾਇਆ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਸਿਨਾ ਪੇ ਠਕੁਰਾਨ ਜੋ ਪੜ੍ਹਾ ਇਹ ਰਿਆਨ ਵਾਲਾ ਦਾਗ ਮਿਟਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਬਈ ਰੱਬੇ ਮੱਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਪੜਾ ਲਵ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਗਲੇ ਸ਼ੇਰ ਵਾਸਤੇ ਯੇ ਹੈ ਤੀਨ ਈਮਾਨ ਕਾ ਮੁਹਸਿਨ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੱਲ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਦੇਣ ਦਾ ਵੀ ਮੌਤ ਹੈ ਨਾ ਈਮਾਨ ਦਾ ਵੀ ਮੌਤ ਹੈ
یہ ہے دین ایمان کا محسن شادی گل کرنی مکتی خود ذات یزدان کا محسن خود ذات یزدان کا محسن بڑی توجہ دی دعوت سے دینا شیخنا چھائی ہوئی جو کفر کی ظلمت ہے ستور کی جب ایک دیا بجھا کے جلایا چاہیے میرا پروگرام تو کچھ ہو رہا ہے لیکن تھوڑا حکم سے مت ہے بارے میں حکم پہ چل رہے ہیں بھائی پنجابی زبان کا سبھی کا چلو دادا مرحوم صاحب منوج سنگھ صاحب یاد سارا کر رہے ہیں ایک شعر انہوں نے کرم کا لکھا ہوا تو ڈیوٹی میرے دل میں بھی لاؤ بابا جی کیوں پریشان ہے ملک صاحب والی ڈیوٹیاں میں نے دوں گا جی بھائی جان جی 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 اچھا چلو اگلی تری مہاراج دو میں پڑھا جاؤں ٹھیک ہے بس دو شیر جلدی جلدی بس بھائی جان بہت تھوڑا ہے میں شیخ مقرر بھی بہت سی آگے لینی ہے تو دو شیر جی بہت مہربانی پیرا بہت مہربانی جی بے شک بے شک بے شک مولا تھوڑی بھی زندگی رکھے مولا ساڑی بھی رکھے ان شاء اللہ تعالیٰ سلسلہ جاری ہوتا رہی ہے دو شیر سادے مرحوم صاحب منظور صاحب صاحب کلم میں لکھے کر عزت علی تے لالا دی تینو عزت کرن دا سوا دے اوے یا ہتھاں دے غیر جڑے علی کو گھر اپ رہو بس بولا تو بہت مہربانی بابا جی نوکر دوں میں سید بادشاہ دا دل بھی نہیں کہ جوان کے مارو کوئی فرض خانی بھی پڑھنا چاہنا کر عزت علی تے لالا دی تینو عزت کرن دا سوا دے اوے کر عزت علی تے لالا دی تینو عزت کرن دا سوا دے اوے لکھے سچ تے جا اُتے نام علی تائی عبادت کرن دا سوا دے اوے ان آپ کو بلا میں جڑے بلا تے بلا عبادت کرنا سواد آئے عبادت کرنا سواد آئے عبادت کرنا سواد آئے مہارت سواد آئے مطلب لیا لطف آئے لیکن اتنے مطلب یہ ہے جو پتہ لگ عزت کرنا سواد آئے عبادت کرنا سواد آئے لو جی اگلے سواد آئے جو پتہ لوانا چاہنا ہوں سر جانا کائنا منڈا شیر دلان تو سنینا جڑے جنت کے مالک نے ہوندا بولو ڈر رہے جڑے جنت خود بنتا ہوندا دیا منتا کر رہے یار کہنا دے تو کر علی دا کھاندا تے پھر مولا دے بلاوا ہو جاندا دنیا دارو تو یا قرآن دے تے بولو ہائے دری ان کے اندر سیبوں نے کجوانی مانو پہ عزت کرنا سواد آوے عبادت کرنا سواد آوے بابا جی پھر پڑھنا چاہنا جڑے جنت دے مالک نے ہوندا کولو ڈر رہے جڑے جنت خود منزل ہوندا تے ملتا کرنا اے جڑے جنت دے مالک نے ہوندا کولو ڈر رہے جڑے جنت خود منزل ہوندا تے ملتا کرنا کار منت بتول تے اترا دی تینوں منت کرن تا پھلا بہت مہربانی جی ڈاکٹر صاحب بہت مہربانی جی صاحب چلیے ابھی وہ نوکر ہے جناب سو یاد بولنے کا بولو ہائے دری چلیے بھائی جان عزت کرنا کا سواد آئے عبادت کرنا کا سواد آئے کر منت بطول دے پتر دی مانگ سے مانگتا ہے تجھے خیرات کیا ملے کر منت بطول دے پتر دی تینوں محنت کرنا سوا دا ہوئے سائیوں بھی آنا آئے گا اپنا سائے لائی ہونا دا پڑھن دا بلکہ خیال سن کی دا رہے ایک اپنا سائے لائی ہونا دا پڑھن دا
وہ ایک دن دیر دینا سر یہ کارن سے میرے کو ایک بندہ آیا گرمیاں کے دن سے بڑا یہ بھی سنا میرے کو ایک بندہ آیا گرمیاں کے دن سے بڑا پسینیوں پسین ہویا تے آج بہ گیا میں پوچھا کہ کون ہے ارے سائن جی بحث کر کے میں اور منہ میں کیا اور کتنی بحث کر رہا ہے اچھا جی وہ بابے لوہار پیر اگلی گل جی کرنی چاہنا اس سے توجہ کرنا اس گل کرنے کے پیچھے کوئی مقصد آئی تھا کیا ہونا دیکھے سننا اپنے جاتی بھائی کر کے کی کٹرائی ہو یارا الا مر بجنا تے تینو نہیں ملنا تو بھارا خیر بیٹھا یار خیر خیر دنیا وار بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی تھا کیا ہونا دیکھے پورا کرا اپنے جاتی بھائی کر کے کی کٹرائی ہو یارا الا مر بجنا تے تینو نہیں ملنا تو بھارا نوکری بات آخر میں باقی رہی ہوں میں علی علیہ السلام دا خان آسان آکر علی علیہ السلام دا خان ساری کائنات علی دا دی خان دی اور پتانا کسے کسے نے ہوتا ہے بابا جی سن سمجھ دے ہونا جی سن مالک نو سن لگی ہوئے نا تے کتا بھونکے نہیں مالک صاحب سویرے اٹھ کے مالک کتے نو اتنا ضرور آخری بھی لکھ لانے کی راتی تو بھوک بھی نہیں سکیا میں علی علیہ السلام دا ذکر اس وجہ تو پیا تھا علی